السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم، وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين. محترم بزرگو، میرے اپنے نوجوان بھائیو اور پردہ نشین خواتین اسلام، آج آپ حضرات اور خواتین کے سامنے جس مسئلے کی وضاحت میں کرنے جا رہا ہوں، یہ ایک ایسا مسئلہ ہے جو عام طور پہ عوام الناس کے اندر بیان نہیں ہوتا یا اس کی ضرورت نہیں پیش آتی. اس کی وجہ یہ ہے کہ لونڈیوں کا یا باندیوں کا یا غلاموں کا وجود ہمارے اپنے ماحول میں، آج کے اپنے دور میں ہمارے درمیان ہے نہیں، اور جس چیز کا وجود ہی نہیں ہے تو اس سے متعلق بات کرنے کی بھی ضرورت نہیں محسوس کی جاتی، عام طور پہ اس پہ بات نہیں ہوتی. لیکن غیر مسلموں کی طرف سے اسلام پر جو اعتراضات ہوتے ہیں، جن مسائل کو لے کر اعتراضات ہوتے ہیں، اور آج کل انٹرنیٹ کی دنیا سے جڑے رہنے کی وجہ سے مسلم نوجوانوں کے اندر بھی بہت سارے ایسے شبہات جو حقیقت میں غیر مسلموں کے ذہن کی ایجاد ہیں، جو اسلام پہ ایمان نہیں رکھتے، اللہ پہ ایمان نہیں رکھتے، اسلام قبول نہیں کرتے، وہ لوگ جو اعتراضات کیا کرتے ہیں، ان کی تحریروں کو یا ان کی باتوں کو پڑھتے پڑھاتے سنتے سناتے اکثر و بیشتر مسلم نوجوانوں کے اندر بھی شکوک و شبہات پیدا ہونے لگتے ہیں. خاص طور پر ابھی پچھلے سالوں میں، تین سال کے اندر آپ کو پتہ ہے داعش نے خلافت اسلامیہ کے قیام کا اعلان کیا، اس کے بعد میڈیا میں یہ مسئلہ بہت زیادہ اچھالا گیا کہ مسلمان جہاں بھی حملہ کرتے ہیں وہاں کی عورتوں کو لونڈیاں بنا لیتے ہیں، باندیاں بنا لیتے ہیں، اور مسئلے کو کچھ اس انداز سے پیش کیا جیسے ایسے لگتا ہے کہ مسلم قوم کی دو ہی پہچان ہے، یا تو لوگوں کے خون کے پیاسے ہیں یا لوگوں کی عزت و آبرو کے ساتھ کھیلنے والے. عورتوں کو لونڈیاں بنا لیتے ہیں، عورتوں کو اپنے لیے استعمال کرنے لگتے ہیں، وغیرہ وغیرہ. تو یہ مسئلہ اس حیثیت سے کچھ زیادہ اہمیت اختیار کر جاتا ہے جب ہم دیکھیں کہ اس قسم کی باتیں جب آتی ہیں تو بہت سارے مسلم نوجوانوں کے دماغ میں بھی یہ بات آتی ہے، سوالات یہ اٹھتے ہیں کہ کیا اسلام نے لونڈیوں کو رکھنے یا لوگوں کو غلام بنانے کا ہم اور آپ کو حکم دیا ہے؟ اور اگر اسلامی شریعت میں اس کا کوئی وجود ہے تو کیا یہ ایک جائز مسئلہ ہے؟ اسلامی شریعت کی نظر میں یہ درست ہے کہ نہیں ہے؟ شبہات بہت سارے لوگوں کے درمیان پیدا ہوتے ہیں. آج کی اپنی یہ مجلس، یہ جو درس جو ہے، اس کا بنیادی مقصد بس یہی ہے کہ اس شبہے کا ازالہ کیا جائے اور اس مسئلے کی حقیقت کو پہچانا جائے کہ کیا باندی اور غلام، یعنی لونڈیوں کو رکھنے اور کسی کو غلام بنا کر رکھنے کا جو مسئلہ ہے،
کیا یہ اسلام کا ظلم ہے، یعنی اسلام کی یہ تعلیم ظلم ہے؟ کہ یہ ظلم انسانیت پر اسلام نے کیا ہے، اسلام اور مسلمانوں کی طرف سے خاص طور پہ یہ پوری انسانیت پہ ظلم ہوا ہے، یا پھر اس مسئلے کی حقیقت کیا ہے؟ یہ میں آپ کے سامنے بس واضح کرنا چاہتا ہوں۔ اس سلسلے میں سب سے پہلی بات ہم اور آپ یہ بات جان لیں کہ قرآن و سنت میں، احادیث میں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کردہ مختلف احادیث میں آپ یہ بات بکثرت دیکھیں گے کہ ہاں اسلامی شریعت کی نظر میں غلاموں کے مسائل ہیں، اسلامی شریعت کی نظر میں لونڈیوں کے، باندیوں کے مسائل ہیں، اسلام کی نظر میں کسی کے غلام، کسی آدمی کا دوسرے آدمی کے پاس غلام بن کر رہنا، یا کسی عورت کا دوسرے کے پاس باندی یا لونڈی بن کر رہنا، اس کا وجود ہے اسلامی شریعت کے اندر، اس سے انکار نہیں ہو سکتا۔ کیوں نہیں ہو سکتا؟ اس لیے کہ قرآن کی آیتوں میں ہے، حدیث کے الفاظ میں ہے، آپ اگر پڑھ کر دیکھیں ایک سے زائد مقام پر اللہ تعالیٰ نے ان کا تذکرہ فرمایا، مختلف مسائل کے پس منظر میں ان کا تذکرہ فرمایا ہے، تو ان کا وجود ہے۔ اب اس مسئلے کا شریعت میں وجود بھی ہے، شریعت میں اس کا تذکرہ بھی ہے، لیکن سوال یہ ہے کہ اس کے وجود پر اعتراض جو کیا جاتا ہے کہ نہیں، ایسا نہیں ہونا چاہیے، انسان کو انسان کا غلام نہیں ہونا چاہیے، یہ ہو ہی نہیں سکتا، یہ بالکل ہی غلط ہے، فلاں ہیں، یہ جو اعتراضات کی ایک لمبی فہرست ہوتی، اب لوگوں نے اس مسئلے کو کیا کیا، کہا یہ انسانیت کی توہین ہے کہ ایک انسان کو دوسرے انسان کا غلام بنایا جائے، اسلام انسانیت کی توہین کر رہا ہے، اسلام کا یہ حکم ظلم ہے سراسر کہ ایک آدمی غلام ہے، ایک عورت لونڈی ہے، اسلام کا ظلم ہے یہ۔ یہ جو باتیں لوگوں کے اندر کہی جاتی ہیں، ہم اصل میں اسی کا جائزہ لینا چاہتے ہیں۔ میں سب سے پہلی بات اس سلسلے میں جو ذکر کرنا چاہوں گا وہ یہ کہ اگر آپ میں سے کوئی بھی سننے والے، اب یا بعد میں جو بھی سننے والے ہیں، سننے والوں میں سے اگر کوئی مسلمان ہے اور اس کے دل میں اس قسم کے کوئی اعتراضات جنم لے رہے ہیں، اسلامی شریعت کے احکام پر اسے کوئی اعتراض ہے، تو سب سے پہلے اس آدمی کو اپنے ایمان کی خیر منانی چاہیے، اس آدمی کو یہ بات سمجھنی چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالی نے جب لونڈیوں اور غلام کے مسائل کو کتاب و سنت کا حصہ بنایا ہے، اس شریعت کا ایک مسئلہ بنایا ہے، پھر اس پر کسی کو اعتراض کرنے کا حق نہیں مسلمان۔ اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا، وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ إِذَا قَضَى اللَّهُ وَرَسُولُهُ أَمْرًا أَن يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ أَمْرِهِمْ وَمَن يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا مُبِينًا۔ کسی مومن مرد اور کسی مومن عورت کے لیے جائز نہیں ہے، کسی مومن مرد کسی مومن عورت کے لیے جائز نہیں ہے کہ جب اللہ اور اس کا رسول کوئی فیصلہ کر دے تو وہ اپنا کوئی اختیار رکھنے کی بات کریں، اپنے کسی آپشن کی بات کریں، اس کا بالکل ان کو اجازت نہیں ہے اس کی، اور اگر ایسا کوئی کرتا ہے تو یہ اللہ اور اس کے رسول کا نافرمان ہے، اور جو اللہ اور اس کے رسول کا نافرمان ہوتا ہے وہ کھلی گمراہی میں جا گرتا ہے۔ قرآن مجید کی آیت کریمہ بہت واضح پیغام دیتی۔ سب سے پہلے مرحلے میں یہ بات ہونی چاہیے کہ ایک مومن اس بات پہ ایمان رکھے کہ اگر اللہ تعالیٰ نے اسے شریعت کا مسئلہ بنایا ہے، یہ مسئلہ عین انصاف کے مطابق ہوگا۔ کیوں؟ اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، وَمَا رَبُّكَ بِظَلَّامٍ لِّلْعَبِيدِ، آپ کا رب بندوں پہ ظلم کرنے والا نہیں ہے، وَلَا يَظْلِمُ رَبُّكَ أَحَدًا، آپ کا رب کسی پر ظلم نہیں کیا کرتا ہے۔ جس رب نے اپنے بارے میں یہ بات کہی کہ وہ بندوں پہ ظلم کرنے والا نہیں ہے، وہ بندوں پہ ظلم نہیں کرتا ہے، تو اسی رب کے دیے ہوئے احکام میں کوئی حکم ظلم پر مبنی ہو، زبردستی پر مبنی ہو، ظلم کی ترجمانی کرتا ہو، یہ ہو ہی نہیں سکتا۔ یہ میرے اور آپ کے ایمان کا مسئلہ ہے، ہمارے ایمان کا یہ باب ہے کہ ہم یہ مانتے ہیں کہ اللہ جس بات کا حکم دیتے ہیں اس میں ظلم نہیں ہو سکتا، اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جس بات کا حکم دیتے ہیں، وَمَا يَنْطِقُ عَنِ الْهَوَى إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَى، وہ اپنی خواہش سے، مرضی سے نہیں بولا کرتے ہیں، وہ تو وحی ہوتی ہے جو آپ کے طرف بھیجی جاتی ہے، نبی کی طرف جو وحی آتی ہے وہ اللہ ہی کی بات ہوتی ہے، اللہ ہی کا حکم ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ ہی کا پیغام ہوتا ہے، تب پھر
یہ نہیں ہو سکتا کہ اسلامی شریعت کے احکام ظلم پر مبنی ہو، ظلم کی تائید کرتے ہوں یا ظلم کی ہمت افزائی کرتے ہوں یا ظلم کی دعوت دیتے ہوں، یہ ہو ہی نہیں سکتا۔ اور ایک مسلمان کی حیثیت سے آپ کا اس حقیقت پر جب ایمان ہے تو پھر آپ کا یہ ایمان اس قدر مضبوط ہونا چاہیے کہ کیا غلام کا مسئلہ، کیا لونڈی کا مسئلہ اسلامی شریعت کے کسی بھی مسئلے کے سلسلے میں ہمارے دل و دماغ میں یہ خیال آنے نہ پائے کہ یہ کسی قسم کا ظلم ہے۔ جیسے لوگوں نے عورت اور مرد کے درمیان فرق کی جو بات اسلامی شریعت نے کہی، مغربی دنیا کہتی یہ عورت پہ ظلم ہے، مغربی دنیا کہتی ہے یہ عورت پہ ظلم ہے، ہم یہ کہتے ہیں یہ اس رب ذوالجلال کا حکم ہے جس رب نے اپنے بارے میں کہا کہ وہ ظلم نہیں کیا کرتا، اس کا بھیجا ہوا ایک ایک حکم عین انصاف کے مطابق ہے، عین فطرت کے مطابق ہے، عین انسانوں کی ضرورت کے مطابق ہے، اس میں کوئی ظلم کی بات نہیں ہو سکتی۔ معلوم یہ ہوا کہ لونڈی اور غلام کے مسئلے میں سب سے بنیادی مسئلہ جو ایک مسلمان کو جاننا چاہیے وہ یہ کہ اسلامی شریعت میں اگر یہ حکم ہے، یہ میرے اور آپ کے ایمان کا مسئلہ ہے کہ ہم مانیں کہ اس میں کوئی ظلم کی بات نہیں ہے۔ ہاں یہ بات ضرور ہے کہ آپ اسلامی شریعت کے اس حکم کی مصلحتیں کیا ہیں، اس کے فائدے کیا ہیں، کیوں اسلامی شریعت نے ان ساری چیزوں کو بیان کیا، آپ کتاب و سنت کی تعلیمات کی روشنی میں ان کی حقیقت کو تلاش کریں، آپ سمجھنے کی کوشش کریں اللہ نے کسی بات کا حکم دیا ہے تو کیوں دیا ہے، اس کے پیچھے کیا فوائد متوقع ہیں، کیا ان سے فائدے ہونے والے ہیں، کیا اس کے پیچھے مقاصد ہیں، قرآن و سنت کی روشنی میں سمجھنے کی کوشش کریں۔ اور یہ بات یاد رکھیں اگر آپ انصاف کے ساتھ، کھلے ذہن کے ساتھ اور واقعی معنوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی حکمت کے اس معنی کو کہ اللہ تعالیٰ جو بھی فیصلہ فرماتے ہیں وہ مبنی بر حکمت ہوتا ہے، اسے ذہن میں رکھ کر اگر مسائل پہ غور کریں گے، آپ کے اعتراضات میں سے سبھی کے یا اکثر اعتراضات کے جواب آپ کو مل جائیں گے۔ آپ کو اعتراض کرنے کا حق نہیں، لیکن اگر شبہات آتے ہیں تو ان کے ازالے کے لیے علم اور اہل علم سے رشتہ جوڑیں گے تو یہ شبہات آپ کے خود بخود دور ہوتے چلے جائیں گے، چاہے وہ لونڈی اور غلام کے مسئلے میں ہو یا کسی اور مسئلے میں کیوں نہ ہو۔ اور اگر آپ کوشش کر رہے ہیں پھر بھی آپ کی سمجھ میں نہیں آتا تو آپ کو یہ کہنا چاہیے، یہ ماننا چاہیے، اس کا اعلان کرنا چاہیے، بات میری سمجھ میں نہیں آئی لیکن اگر یہ شریعت کا حکم ہے تو یہ ظلم نہیں ہو سکتا، یہ اللہ کا حکم ہے، میرا ایمان ہے کہ عین انصاف پر مبنی ہے، اس میں ظلم اور زبردستی کی کوئی بات نہیں، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی شریعت ہے۔ اور شریعت جس چیز کا بھی حکم دیتی ہے یا تو اس میں خیر ہی خیر، خیر محض ہوگا، یا اس میں کسی کو تھوڑا شر نظر بھی آتا ہے تو اس میں خیر غالب ہوگا۔ یہ بات آپ یاد رکھیں، تشریع اسلامی یعنی اسلامی کی، اسلامی شریعت کی جو قانون سازی ہوئی یعنی جو شریعت انسانوں کو دی گئی ہے، اس میں جو احکام دیے گئے، جتنی بھی باتوں کے کرنے کا حکم دیا ہے، اس میں انسانوں کے لیے صرف خیر ہی خیر ہے یا نہیں تو خیر اس کے اندر غالب ہے، زیادہ ہے، وقتی شر نظر آ سکتا ہے آپ کو، لیکن اگر آپ مسئلے کے تمام پہلوؤں کا احاطہ کریں گے تو خیر اس میں غالب نظر آئے گا۔ اور جس چیز سے اسلامی شریعت منع کرتی ہے، جس چیز سے روکتی ہے، وہ یا تو شر ہی شر ہوگی یا اس کے اندر شر زیادہ ہوگا، غالب شر ہوگا، تبھی اسلامی شریعت اس سے منع کرتی ہے۔ اس فلسفے کو، اس حکمت کو سامنے رکھ کر آپ اگر اس قسم کے جتنے شبہات آتے ہیں، شبہات کے باب میں اگر آپ دیکھیں گے، آپ کو جواب مل بھی جائے گا، اور جواب نہ ملے تو کم از کم یہ مجمل ایمان ایک مسلمان پر فرض ہے، واجب ہے، ضروری ہے، وہ کہے کہ رب کا فیصلہ ہے تو یہ عین انصاف ہے، رب کا فیصلہ ہے تو یہی صحیح ہے، اس میں کسی قسم کے شک و شبے کی کوئی بات نہیں۔ یہ غیر مسلم جو اس پہ ایمان نہیں رکھتا، اسے یہ بات خلاف عقل نظر آتی ہے کہ جو چیز تمہاری عقل میں نہیں آتی اسے تم کیسے مان لیتے ہو، لیکن وہی ایک مسلمان جس مسلمان کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی معرفت حاصل ہو، وہ رب کو پہچانتا ہو، رب کی شریعت کے پیچھے جو حکمتیں مصلحتیں ان کا تھوڑا بہت علم رکھتا ہو، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو شریعت لائی ہوئی ہے اس کی تھوڑی بہت واقفیت رکھتا ہو، اس کے لیے یہ کہنا یہ عقل کے خلاف نہیں، عین عقل کا تقاضا ہے کہ رب کا حکم ہے تو وہ مبنی پر انصاف ہوگا، میری عقل اس کو نہیں سمجھ پا رہی ہے تو یہ میرا اپنا قصور ہے، یہ کہنا ایک مسلمان کے لیے عین عقل مندی کی بات ہوگی۔
اس لیے سب سے پہلی بات جو میں کہنا چاہ رہا ہوں اس موضوع کے سلسلے میں کہ کیا غلام اور لونڈی کا مسئلہ اسلام کا ظلم ہے، انسانیت پر اسلام کا ظلم ہے، تو ہم سب سے پہلے کہیں گے کہ بحیثیت مسلمان تو ہم دو ٹوک بات کہتے ہیں کہ نہیں، بالکل بھی کوئی ظلم نہیں، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی شریعت ہے، اس کے پیچھے مقاصد کیا ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ بہتر جانتے ہیں، اور ہماری سمجھ میں آتا ہے ہم کہیں گے، لیکن نہیں بھی آتا ہے تب بھی ہمارا ایمان ہے کہ یہ عین مبنی بر انصاف احکام ہیں۔ جہاں تک بات ہے غیر مسلموں کی، اگر غیر مسلم اس پر اعتراض کرتے ہیں، سوال اٹھاتے ہیں کہ بھائی اسلام میں یہ لونڈیوں اور غلاموں کے جو مسائل ہیں یہ سراسر ظلم اور زیادتی ہے، تو سب سے پہلے ان سے یہ کہا جائے گا کہ یہ بات یاد رکھو، یہ مسئلہ مسلمانوں میں صرف نہیں ہے، تاریخ بتاتی ہے کہ پچھلی صدیوں میں، پچھلی تاریخوں میں دنیا کی کوئی قوم اس سے مستثنی نہیں رہی ہے، دنیا کے ہر قوم، ہر کلچر کے اندر، آپ یورپ دیکھیے، آپ امریکہ دیکھیے، آپ چائنا دیکھیے، آپ جو ہے پرانے زمانے کے ایران اور روم کو دیکھیے، آپ جو ہے کسی بھی دور کی پرانی سلطنتوں کو دیکھ لیجئے، خود اس ملک ہندوستان کے اندر دیکھ لیجئے، آپ تاریخ میں دیکھنا چاہیں امریکہ اور یورپ آج جو انسانی حقوق کے علم بردار نظر آتے ہیں، افریقی ممالک کے اندر انسانوں کو وہ جہازوں میں بٹھا کے پانی کے ویسے لاتے جیسے بھیڑ بکریوں کو لایا جاتا ہے، سب کی تاریخ میں غلاموں اور لونڈیوں کے مسائل سب کی تاریخ کا حصہ رہے ہیں، جب یہ سب کی اس تاریخ کا حصہ رہے ہیں تو پھر مسلمانوں پہ اعتراض کیوں ہے، اسلام پر اعتراض کیوں ہے؟ یہ مسئلہ جب سب لوگوں کے پاس رہا ہے، اسے قانونی حیثیت حاصل رہی ہے، ایک زمانے تک سب کچھ کرتے رہے ہیں، تو پھر سب کو نظر انداز کر کے یہ تصور کیوں دیا جاتا ہے کہ مسلمان انسانوں کو غلام بناتے ہیں، انسانی عورتوں کو لونڈی بنا کر ان کا استعمال کرتے ہیں وغیرہ وغیرہ، یہ اسلام کے بارے میں کیوں کہا جا رہا ہے؟ یہ تو تاریخ سب کی، سارے لوگوں نے کی، اور اس سے آگے بڑھ کر ہم یہ کہیں کہ جدید دور کے اندر، نئے زمانے کے اندر بظاہر ایک آدمی کو غلام نہیں بنایا گیا نظر آتا ہے، نئے زمانے کے اندر بھی یورپ اور امریکہ کی بات کریں، بظاہر غلام نہیں، لیکن جس طرح قوانین کے نام پہ آدمی کو جکڑا جاتا ہے، کمپنیوں کے جو باؤنڈ ہوتے ہیں ان کے اندر شرائط اور قیود وغیرہ کی، اور پھر اس کے بعد لون وغیرہ دے کر آدمی کو کچھ اس طریقے سے گھیرا جاتا ہے کہ آج بھی انسانوں کو مکمل آزادی وہ لوگ دے نہیں سکے ہیں جو آزادی اسلام نے کسی زمانے میں دی تھی، اور آج بھی دے سکتا ہے اگر واقعی معنوں میں پورے اسلام کا نفاذ کسی جگہ پہ ہو جائے، آج بھی وہ لوگ آزادی کا صحیح معنی لوگوں کو نہیں دے سکے، جب آپ آزادی کا صحیح معنی خود دنیا کو نہیں دے سکے تو پھر اسلام پر اعتراض کرنے کا حق کیا پہنچتا ہے؟ لیکن اگر مان لیں تھوڑی دیر کے لیے کہ سب چیزیں اپنی جگہ، لیکن اسلام کو بہرحال اس الزام سے باہر نکلنا ہے، اگر کوئی یہ کہتا ہے، کوئی غیر مسلم کہتا ہے کہ مسلمان اسلام کے سلسلے میں کیا کہیں گے، تو ہم یہ بات کہنا چاہیں گے کہ قرآن و سنت کے دلائل سے یہ بات معلوم ہوتی ہے، قرآن و سنت کے دلائل سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ اسلامی شریعت کو اس کا الزام دینا یہ سراسر زبردستی ہے۔ کیوں؟ آپ دیکھو لونڈی اور غلام کے سلسلے میں اسلامی شریعت نے بڑے تفصیلی احکام اور بہت ساری باتیں بیان کی، ان میں سے صرف چند منتخب باتیں میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں، سارے مسائل نہیں، صرف چند باتیں رکھ رہا ہوں جو اس بات کے لیے کافی ہیں کہ اسلامی شریعت میں لونڈیوں اور غلاموں کے مسائل کا وجود ضرور ہے، لیکن یہ احکام ایسے احکام ہیں جو ان کو مظلوم نہیں بناتے بلکہ ان کو اللہ کے فضل و کرم سے حق رکھنے والی ایک مخلوق بناتے ہیں، ایسے لوگ بناتے ہیں جن کے اپنے حقوق ہیں، جن کے اپنے پاس باقاعدہ اپنی زندگی جینے کے سلسلے میں ایک اختیار ان کے پاس موجود ہے، جس کی کچھ تفصیل میں آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا۔ اس سلسلے میں جو سب سے پہلی بات کہی جائے گی وہ یہ کہ جو لوگ اسلام پر اعتراض کرتے ہیں کہ اسلام میں لونڈیوں اور غلاموں کے مسائل ہیں، ان کو یہ بات معلوم ہونی چاہیے کہ اسلام نے لونڈی اور غلام بنانے کے مسئلے کی شروعات اسلام نے نہیں کی ہے، اسلام نے اس کی شروعات نہیں کی ہے، اسلامی شریعت ایسا نہیں کہ دنیا کو معلوم نہیں تھا، اسلامی شریعت نے آ کے دنیا کو سکھایا کہ لوگوں کو غلام بناؤ، لوگوں کو لونڈی بناؤ، اسلام نے اس مسئلے کی شروعات نہیں کی، بلکہ اس سے آگے بڑھ کر میں آپ کو اس بات کی حقیقت بتاؤں تو آپ تعجب نہ کریں کہ اسلامی شریعت میں، کتاب و سنت میں
ایسی کوئی حدیث یا آیت آپ کو نہیں ملے گی جس میں کہا گیا ہو کہ انسانوں کو پکڑ پکڑ کے غلام بنانا یہ فضیلت والی بات ہے، ایسی کوئی بات آپ کو اسلامی شریعت میں نہیں ملے گی۔ اسلام نے یہ نہیں کہا کہ پکڑ پکڑ کے لوگوں کو غلام بناؤ، لونڈی بناؤ، یہ ثواب والا کام ہے، اسلام نے ایسے نہیں کہا۔ اس کے مقابلے اسلام نے جو حل دیا ہے اس کو سمجھنے کی اصل میں ضرورت ہے۔ اسلام کے آنے سے پہلے غلامی کا وجود تھا، کیسے لوگ غلام ہوتے تھے، انسان انسانوں کا غلام کیسے بنتا تھا۔ دیکھیے بنیادی طور پہ دو طریقے ہیں اور ان سے جڑے ہوئے کچھ دوسری شکلیں ہیں۔ پہلا طریقہ کیا تھا، لوگ قبیلے قبیلوں سے جنگ کرتے، یہ ایک ملک دوسرے ملک سے جنگ کرتا، تو جنگ کرنے کے بعد یا حملہ کرنے کے بعد جنگ کے اندر لوگوں کو قیدی بنا لیا جاتا تھا، اور نہ صرف یہ کہ جنگ کے اندر قیدی بنا لیا جاتا تھا بلکہ جو لوگ جن علاقوں کو فتح کرتے ان علاقوں کے مردوں کو بھی، ان علاقوں کی عورتوں کو بھی اٹھا لیا جاتا تھا، اور اٹھا کر مردوں کو یا تو اب جو قیدی بن گئے یا تو ذبح کر دیا جاتا تھا یا پھر انہیں قیدی بنا کر رکھ لیا جاتا تھا۔ یہ معاملہ فرعون کے زمانے سے چلا، بنی اسرائیل کے ساتھ فرعون نے یہی سب کچھ کیا، مردوں کو قتل کرتا تھا، بچوں کو قتل کرتا تھا، عورتوں کو لونڈی بنا کر رکھ لیتا تھا۔ فرعون کے زمانے سے یہ چلا، لیکن تاریخ میں یہ بات پتہ چلتی اللہ کے نبی کی اس دنیا میں آنے سے پہلے یا آ جانے کے بعد، نبی بنائے جانے سے پہلے روم بڑی سلطنت تھی، ایران بڑی سلطنت تھی، یا ان سے ہٹ کر عرب کے جو قبائل تھے بظاہر قبائل میں بٹے ہوئے تھے لیکن آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ ان سب کی جنگیں چلا کرتی تھی، تو جنگوں کے اندر لوگوں کو قیدی بنا لیتے، اور قیدی بنا لینے کے بعد جو مرد اور عورتیں قیدی کی حیثیت سے آتے ان کو اپنے گھروں میں اپنے علاقے ہی میں لونڈی یا غلام بنا کر رکھ لیتے، یا پھر لونڈی اور غلام کی حیثیت سے بازار میں لے جا کر بیچ دیا کرتے تھے، لونڈی اور غلام کی حیثیت سے بازار میں لے جا کر بیچ دیا کرتے تھے، جنگوں میں قیدی بنا کر لونڈی بنا لینا۔ آپ جانتے ہیں تاریخ اسلام میں بھی اس کا ثبوت ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ مطہرہ ام المؤمنین حضرت صفیہ بنت حیی بن اخطب، حیی بن اخطب یہودی سردار، اس کی بیٹی حضرت صفیہ پہلے پہل جنگی قیدی ہی بن کر آئی تھی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے پہل جب ان کو تقسیم کیا تو وہ کسی صحابی کے حق میں چلی گئیں، پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کے مشورہ دینے پہ حضرت صفیہ کو ان سے واپس لیا، اور حضرت صفیہ سے خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو آزاد کرنے کے بعد شادی کی تھی۔ تو جنگ میں قیدی بنا لیے جاتے تھے، اور پھر وہ قیدی یا تو خود رکھے جاتے لونڈی اور غلام کے طور پر، یا پھر ان کو بیچ دیا جاتا تھا بازاروں میں۔ ایک تو اس طرح قیدی لوگ بنائے جاتے، غلام ایسے بنائے جاتے۔ دوسرا طریقہ یہ تھا کہ لوگ کسی بھی کمزور آدمی کو دیکھتے، ایسا آدمی جس کا کوئی خاندان قبیلہ نہیں ہے یا معاشرے میں اتنا کمزور ہے کہ وہ دم نہیں مار سکتا، وہ اپنی آواز بلند نہیں کر سکتا، تو اسے پکڑ کر لاتے اور غلام بنا کر بیچ دیتے۔ اب وہ اتنا بیچارہ ہوتا کہ وہ اپنی اس آزادی کے چھن جانے پہ کچھ کر بھی نہیں سکتا تھا، بلکہ عربوں کے ہاں تو یہ ماحول تھا کہ کوئی بھی آدمی اگر عربوں کے درمیان ایسا پایا جاتا جو کسی قبیلے کا نہ ہو یا قبیلے سے جڑا بھی نہ ہو، تو ایسے آدمی کو پکڑ کر غلام بنا کر بیچ دیا جاتا تھا۔ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت آپ پڑھ کر دیکھیں، اللہ کے نبی بنائے جانے سے پہلے کی بات ہے کہ حضرت سلمان پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کی خوشخبری سن کر ایران کے علاقے سے روم گئے تھے، تو روم سے نکل کر جزیرۃ العرب میں داخل ہوئے، لیکن جیسے ہی جزیرۃ العرب میں داخل ہوئے ان کا کوئی خاندان نہیں تھا، قبیلہ نہیں تھا، حضرت سلمان فارسی کو پکڑ کر عرب کے لوگوں نے ایک یہودی کے ہاتھ میں بیچ دیا۔ مدینے میں ایک یہودی کے غلام کے حصے سے حضرت سلمان موجود تھے، اسی حالت میں ایمان لائے، اور بعد میں چل کر اللہ کے نبی کی مدد سے انہوں نے اپنی غلامی کی قیمت چکا کر آزادی حاصل کی۔ تو یہ دوسرا طریقہ تھا کہ جس آدمی کو کمزور سمجھا جاتا اس آدمی کو پکڑ کر لاتے اور لا کر بیچ دیتے، اور بیچنے کے بعد پھر وہ آدمی غلام کا غلام رہتا، اب وہ ہاتھوں ہاتھ بکتا جاتا، کبھی اس کے پاس کبھی اس کے پاس، آدمی غلام بن کر بکتا چلا جاتا۔ تاریخ ہمیں بتاتی ہے کہ غلامی کے یہ طریقے اسلام کے آنے سے پہلے موجود تھے، اسلام نے غلامی کے اس مسئلے کی شروعات نہیں کی، اسلام نے مسلمانوں کو اس کی ترغیب نہیں دی کہ جا کے لوگوں کو پکڑ پکڑ کے لاؤ اور غلام بناؤ، اسلام نے اس کی ترغیب نہیں دی، یہ پہلی بات۔
کہ اسلام نے اس غلامی کی یا لونڈی بنانے کی ترغیب اسلام نے اصل میں نہیں دی، یہ تاریخ اسلام سے پہلے دنیا کے اندر پائے جانے والے عادات اور اطوار میں سے رہا ہے۔ دوسری بات جو اسلام کے سلسلے میں ہم اور آپ کو سمجھنی چاہیے وہ یہ کہ اسلام نے ایک دوسرا مسئلہ کیا کہ اب اسلام آیا، اسلام نے دیکھا کہ غلام اور لونڈی بنانے کا یہ رواج سماج کے اندر پایا جاتا ہے، تو اسلام نے ان دو قسموں میں فرق کیا۔ ایک تو وہ قیدی جو جنگ میں قیدی بنا کر لونڈی اور غلام بنا لیے جاتے ہیں، اور دوسرے وہ جو آزاد لوگ ہیں ان کی کمزوری کا فائدہ اٹھا کر ان کو غلام بنا لیا جاتا ہے۔ تاریخ اسلام اس بات پر گواہ ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے غلام بنانے کی یہ جو دوسری رسم تھی، دوسرا جو طریقہ تھا کہ جس کا قبیلہ نہیں ہے، جس کا خاندان نہیں ہے، جس کا قبیلہ نہیں، جس کا خاندان نہیں ہے، اس آدمی کو غلام بنا دیا جاتا، کسی بھی آزاد آدمی کو پکڑ کے غلام بنا دیا جاتا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلامی شریعت کی نظر میں اسے حرام قرار دیا۔ کسی کمزوری کا، کسی کے کمزور کی کمزوری کا، یا اس آدمی کے جو ہے قبیلے والے نہ ہونے کا یہ فائدہ اٹھایا جائے کہ اسے غلام بنا دیا جائے، یا ایسی کسی عورت کو لونڈی سمجھ کر لونڈی بنا دیا جائے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی سخت ناراضگی کا اعلان کیا۔ آپ دیکھیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں، صحیح مسلم کی روایت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ثلاثۃ انا خصمہم یوم القیامہ، تین لوگ ایسے ہیں کہ روز قیامت ان کے خلاف میں مقدمہ لڑوں گا، تین لوگ ایسے ہیں جن کے خلاف میں مقدمہ لڑوں گا، مطلب یہ کہ اللہ تعالیٰ فیصلہ کرنے والے ہیں، یہ آدمی اس کے خلاف دعوے دار بن کر میں کھڑا ہوں گا، اللہ کے نبی نے کہا میں ان کے خلاف لڑوں گا۔ تین قسم کے لوگ ہیں، کون ہیں؟ کہا سب سے پہلا وہ آدمی، رجل اعطى بی ثم غدر، سب سے پہلا آدمی وہ جس نے میرا نام لے کر لوگوں سے معاہدہ کیا، میرا نام لے کر میرے حوالے سے معاہدہ کیا، پھر میرے نام کی لاج رکھے بغیر غداری کر بیٹھا۔ اگر اسلام یہ کہتا ہے اگر آپ معاہدہ کر رہے ہیں اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کا حوالہ دے کر کہ میں نبی کا امتی ہونے کی حیثیت سے معاہدہ کر رہا ہوں، اور پھر آپ غداری کرتے ہیں، اللہ کے نبی نے کہا تم نے میرے نام کی لاج نہیں رکھی، کل قیامت کے دن میں اس مسئلے کو لے کر اللہ تعالیٰ کے سامنے تم پہ دعویٰ دائر کروں گا۔ یہ پہلا آدمی۔ دوسرا آدمی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دوسرا آدمی جس کے خلاف میں مقدمہ لڑوں گا، ایسا آدمی جو ایک آزاد آدمی کو پکڑ کر لے جاتا ہے، اسے بیچ دیتا ہے اور بیچنے کے بعد اس کی قیمت کھا لیتا ہے، ایسے کرنے والے آدمی کے خلاف میں کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کے سامنے مقدمہ لڑوں گا۔ اور تیسرا آدمی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ آدمی جس نے کسی نوکر کو نوکری پہ رکھا، عام نوکر اسے نوکری پہ رکھا، کام تو پورا لے لیا لیکن جب اجرت دینے کا موقع آیا تو اس نے اجرت نہ دی یا اجرت پوری نہ دی، تو ایسے آدمی کے خلاف میں اب مقدمہ لڑوں گا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث میں بڑی سبق کی باتیں ہیں، لیکن جو مسئلہ میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں وہ یہ کہ اسلام جب اس دنیا کے اندر آیا تو غلام بنانے کے بنیادی دو طریقے تھے، ان میں سے ایک طریقہ تھا کسی آزاد آدمی کو پکڑ کر ایسے ہی غلام بنا دینا، وہ کمزور ہے، وہ ناتواں ہے، اس کا کوئی قبیلہ نہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے حرام قرار دیا، اسلام نے اسے حرام قرار دیا اور کہا کہ ایسے غلام بنانا اسلامی شریعت کی نظر میں ناجائز اور حرام ہے۔ جہاں تک اس کی بات ہے کہ اسلام نے جو دوسرے طریقے سے غلام بنانے کا مسئلہ تھا، جنگ کے اندر قیدی بنا کر غلام اور لونڈی بنانا، اسے اسلامی شریعت نے حرام نہیں قرار دیا۔ لیکن اگر آپ اس کے پیچھے موجود مصلحتوں کو جا کر باریکی کے ساتھ دیکھیں گے، باریکی کے ساتھ جا کر اس کے پیچھے موجود مصلحتوں کو دیکھیں گے تو آپ کو سمجھ میں آئے گا کہ یہاں اسلامی شریعت کا غلام کو باقی رکھنا بھی اصل میں بہت سارے انسانوں پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا احسان ہے۔ وہ کیسے؟ میں آپ کے سامنے اس کی وضاحت کرتا ہوں۔ آپ جانتے ہیں جب دو قومیں آپس میں ٹکراتی ہیں، جو دشمن دو ملک آپس میں ٹکراتے ہیں، تو کوشش یہ ہوتی ہے کہ میدان جنگ میں نہ صرف یہ کہ ہرایا جائے، سامنے والے دشمن کی طاقت توڑ دی جائے، ایسے توڑی جائے کہ وہ دوبارہ اٹھ کر ہمارے مقابلے کھڑے ہونے کے قابل نہ رہے،
ایک بار لڑائی ہو لیکن ٹھیک ٹھاک ہو جائے، موقع ملتا ہے تو آدمی جتنا ہو سکے اس کا نقصان کر لے، جتنا نقصان ہو. لوگ اردو میں محاورہ کہتے ہیں، بھاگتے چور کی لنگوٹی ہی صحیح ہے. تو جتنا زیادہ اس کا نقصان کیا جا سکے کیا جائے، یہ ہر دو قوموں کے درمیان ہوتا ہے. اسلامی شریعت نے مسلمانوں کو اس کا حکم دیا ہے کہ جب غیروں کے ساتھ باقاعدہ جنگ ہو، باقاعدہ جنگ ہو اگر مسلمانوں کی، اس جنگ کے اندر یقیناً سامنے والوں کے ساتھ جنگ لڑی جائے گی. لیکن اگر کافروں کو قتل کرنے کے بعد، جنگ میں جو آئے لڑے ان کو قتل کرنے کے بعد، اگر ان میں سے بہت سارے لوگوں کو قیدی بنایا جا سکتا ہے تو قیدی بنا لیا جائے، اس لیے کہ اس میں ان کی طاقت کو توڑنا جو ہے لازم آئے گا. دو طریقے ہیں، مجھے جتنے ملے سب کو قتل کر دیں، جتنے ملے سب کو قتل کر دیں. اور دوسرا طریقہ یہ ہے کہ ان میں کی ایک بڑی تعداد کو قتل کرنے کے بعد کچھ لوگوں کو کم از کم جو ہے باقی رکھ لیا جائے. اس سے کئی فائدے جڑے ہوئے ہیں. سب سے پہلا فائدہ کیا ہے؟ دشمن کی طاقت کو توڑنے کے لیے دشمن کو قتل کرنا ضروری نہیں ہے، اس کو زندہ رکھ کر بھی اس کی طاقت توڑی جا سکتی ہے. اب اس کا زندہ رکھنے میں کئی قسم کے فائدے ہیں. ایک تو فائدہ یہ کہ جن کو قیدی بنا کر لا لیا جاتا ہے ان کو بعد میں فدیے کے طور پہ تاوان لے کر ان کو چھوڑا جا سکتا ہے، جس سے دشمن کو مالی نقصان بھی ہوگا اور اسلامی سلطنت کو، حکومت کو مالی اعتبار سے فائدہ ہوگا. اور ایسا کرنا جنگی اعتبار سے کہیں غلط نہیں، ساری دنیا کے قوانین اسے مانتے ہیں کہ جو آدمی آپ کا دشمن آپ کے خلاف لڑنے آیا آپ قیدی بناتے ہیں، اس کے بعد فدیہ لے کر آپ اگر اسے چھوڑتے ہیں. دوسرا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ ایسے قیدیوں کو بسا اوقات مسلم فوجیوں کے بدلے میں، مسلم قیدیوں کے مقابلے میں چھڑایا جا سکتا ہے، اور تیسرا فائدہ یہ ہوگا کہ یہ اگر موجود رہے تو مسلمانوں کے حق میں فائدہ یہ ہوگا کہ نوکر چاکر گھر میں خدمت کرنے کے لیے لوگ ملیں گے، اور خود ان کے حق میں یہ فائدہ ہوگا کہ وہ مار دیے جاتے تو زندگی ختم ہو جاتی، لیکن ان کو غلام بنا کر زندہ رکھا گیا ان کو پھر بھی آزاد ہونے کا موقع مل سکتا ہے، وہ پھر آزاد ہو سکتے ہیں، وہ اپنی قیمت ادا کر کے بھی آزاد ہو سکتے ہیں یا کسی اور ذریعے سے بھی آزاد ہو سکتے ہیں، جیسے آئندہ تفصیلات میں آپ کے سامنے رکھوں گا. ان کو زندگی ملتی ہے، ان کو میدان جنگ میں قتل کیا جا سکتا تھا لیکن ان کو غلام بنا کر باقی رکھ لیا گیا. مسلمانوں کا فائدہ ہے کہ گھر میں لونڈی اور غلام میسر ہوتے ہیں، لیکن خود ان کا فائدہ یہ ہے، اسلام کی اس تعلیم کا ان کا اپنا فائدہ یہ ہے کہ ان لوگوں کے باقی رہنے کی وجہ سے ان کو اپنے جینے کا حق باقی ملتا ہے، وہ زندہ رہتے ہیں اس دنیا کے اندر. اور نہ صرف یہ کہ زندگی بلکہ اس سے آگے بڑھ کر آئندہ چل کر وہ دوبارہ پھر سے آزاد بھی ہو سکتے ہیں. تاریخ اسلام میں آپ کو کتنی مثالیں چاہیے جو لوگ آئے تھے تو غلام بن کر، لیکن نہ صرف یہ کہ آزاد ہوئے، آزاد ہونے کے بعد بہت سارے علاقوں کے وہ لوگ گورنر بنائے گئے. تاریخ اسلام میں بڑی لمبی مثالیں آپ کو ملیں گی. وہ ان کے باپ غلام بن کر آئے تھے، وہ غلام کی حیثیت سے اس سماج میں تھے، لیکن پھر انہیں آزادی بھی ملی. نہ صرف یہ کہ آزادی بلکہ انہیں جو حکومت کے عہدے دار یا ذمہ دار کی حیثیت سے خدمت کرنے کا بھی موقع ملا. اب آپ اس کا موازنہ کر کے دیکھیں، ایک تو وہ میدان جنگ میں قتل کیے جا سکتے تھے لیکن قتل نہیں کیے گئے، ان کو زندگی جینے کا مزید موقع ملا. اور نہ صرف زندگی جینے کا، حالات نے اگر ان میں سے اکثر کا ساتھ دیا وہ آزاد ہو کر پھر سے وہی زندگی گزارنے لگے. اب آپ بتائیے، میدان جنگ میں قتل کر دیا جانا بہتر تھا یا غلام بن کر ان کا باقی رہنا بہتر تھا؟ اور اتنا ہی نہیں، صرف یہی فائدہ نہیں ہے، آپ اگر دیکھیں گے اس سے بڑا ایک ایسا عظیم الشان فائدہ ہے کہ آپ اور میں حیران رہ جائیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں یہ بات بیان فرمائی، صحیح بخاری کی روایت حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تبارک و تعالی ان لوگوں پر بہت خوش ہوتے ہیں، ان لوگوں سے اللہ تعالیٰ کو بہت خوشی ہوتی ہے جو بیڑیاں پہنا کر جنت کی طرف لائے جائیں،
جو بیڑیاں پہنا کر جنت کی طرف لائے جائیں گے. یقادون فی السلاسل، بیڑیوں میں انہیں جنت کی طرف لایا جاتا ہے. ایسے لوگوں کو دیکھ کر اللہ تبارک و تعالی بہت خوش ہوتے ہیں. صحیح بخاری کی یہ روایت ہے. حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ اور دیگر اہل علم نے اس حدیث کے الفاظ جو مختلف سندوں سے آئے ہیں ان کو اکٹھا کر کے اس کی تشریح کرتے ہوئے لکھا ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں جو میدان جنگ میں پہلے پہل بحیثیت کافر قیدی بنا کر لائے گئے تھے، غلام بنا کر لائے گئے تھے، پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں اسلام کو، مسلمانوں کو قریب سے دیکھنے کا موقع دیا. انہوں نے اسلام اور مسلمانوں کو قریب سے دیکھا، ان کو اللہ تعالیٰ کی معرفت حاصل ہوئی، انہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی معرفت حاصل ہوئی، انہیں اسلام کی حقانیت کا پتہ چلا، انہیں جنت اور جہنم کا فرق سمجھ میں آیا. پورے شرح صدر کے ساتھ، کھلے دل کے ساتھ انہوں نے اسلام قبول کر لیا، اور اسلام قبول کرنے کے نتیجے میں انہیں اللہ تعالیٰ جنت میں بھیجتے ہیں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس پر خوش ہوتے ہیں کہ لائے گئے تھے تو بیڑیوں میں لائے گئے تھے، ایسے لگتا تھا زبردستی لائے گئے ہیں، لیکن یہی لایا جانا ان کے جنت میں داخلے کا سبب بن گیا. اس اعتبار سے اگر آپ دیکھیں، وہ لوگ جو پہلے پہل لونڈی اور غلام کی حیثیت سے آئے لیکن پھر اسلام کی دولت سے مالا مال ہو کر جنتی بن گئے، تو کیا ان کے حق میں یہ غلامی اچھی چیز ہوئی کہ نہیں ہوئی؟ ان کے حق میں یہ چیز اچھی ہوئی، یہ غلامی ان کے حق میں اچھی چیز ہوئی کہ نہیں ہوئی؟ آپ اگر دیکھیں گے، اسلامی شریعت یہ بتاتی ہے ان لوگوں کے لونڈی اور غلام بنا لیے جانے میں، بظاہر لگتا ہے کہ لونڈی اور غلام بنا لیے گئے، لیکن حقیقت میں دیکھا جائے تو اس میں خود ان کا بھی اور دنیا والوں کا بہت بڑا فائدہ ہے، دنیا والوں کا بہت بڑا فائدہ ان کے اندر بھی ہے. حاضرین گرامی، بات آ کر یہاں رکتی ہے کہ ٹھیک ہے، ان کو لونڈی اور غلام تو بنا لیا گیا. لونڈی کا مطلب گھر میں خدمت کے لیے رکھا گیا، نوکرانی کے طور پہ تو کوئی حرج نہیں، غلام کے طور پہ خدمت کے لیے رکھ لیا گیا تو ٹھیک ہے، کوئی حرج کی بات نہیں. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے، وہ قیدی سے بڑھ کے غلام ایسے بن جائیں کہ وہ آپ کے گھر کی نوکری کریں، وہ قیدی سے بڑھ کے آپ کے گھر کی ایسی لونڈی بن جائیں کہ آدمی اس کے ساتھ اپنی خواہشات پوری کرے، اس کی کیا توجیہ ہے؟ یہ تو سمجھ میں آئی یہاں تک کی بات کہ جو ان کو غلام بنائے لانا، بنا کر لایا جانا قتل کر دیے جانے کے مقابلے میں اچھا تھا، لیکن اب یہ غلام بنا لیے گئے ہیں، یہ لونڈی بنا لی گئی ہے جسے ایک مرد استعمال کر رہا ہے، تو اس کا کیا، اس کی کیا حکمت؟ بھائیو، اگر آپ اس کو بھی سمجھنا چاہیں، اسلامی شریعت کی نظر میں اس کا بڑا اطمینان بخش جواب آپ کو ملے گا. اسلامی شریعت یہ بتاتی ہے کہ جو غلام آپ کے پاس آ گیا، جو لونڈی آپ کے پاس آ گئی، اب اس کی حفاظت، اس کا کھانا پینا، اس کا پہننا، اس کا رہن سہن، یہ سب آپ کی ذمہ داری ہے، سب کا سب آپ کی ذمہ داری ہے. اسلامی شریعت کی نظر میں اگر کوئی آدمی کسی کا مالک ہوتا ہے اور اس کے دانے پانی کا خیال نہیں رکھتا، اللہ تعالیٰ کے پاس اسے جواب دہی کرنی پڑتی ہے. جو آدمی مالک بن رہا ہے، بیت المال میں ہو تو بیت المال، اور بیت المال اگر خود رکھ نہیں سکتا زیادہ دن تک، تب بیت المال کیا کرے گا؟ وہ بیت المال لونڈی اور غلاموں کو مسلمانوں کے اندر تقسیم کر دے گا. اب چاہے مالک بیت المال ہو، چاہے مالک عام لوگ ہوں، اسلامی شریعت یہ کہتی ہے کہ تم لوگوں پہ ضروری ہے کہ اپنی یہ جو غلام ہیں، یہ تمہارے اپنے نوکر ہیں، ان تمہاری اپنی لونڈیاں، ان کے دانے پانی کا، ان کے لباس کا، ان کے رہن سہن کا تم پر حق ہے کہ تم ان پر خرچ کرو، تم ان کے سارے معاملات دیکھو. اب سوال یہ ہے کہ جب ایک مسلمان یا مسلم حکومت بیت المال کے ذریعے ان لوگوں پہ سارے اخراجات کر رہی، ہے، تو کیا انہیں اس کا حق نہیں ملتا کہ وہ ان سے خدمت لے؟ ان سے خدمت لینے میں کوئی حرج ہے جب ان کے سارے اخراجات، ان کی ساری ضرورتیں پوری کر رہے ہیں؟ اور دوسری طرف یہ بات بھی آپ دیکھیں کہ بحیثیت انسان، ایک مرد کی عورت کو ضرورت ہوتی ہے، ایک عورت کو ایک مرد کی ضرورت ہوتی ہے، فطری ضرورت. آپ اگر لونڈیوں کی بات کریں، اسلامی شریعت لونڈیوں اور غلاموں کے سلسلے میں اس بات کا حکم دیتا ہے، وَأَنْكِحُ الْأَيَامَ مِنْكُمْ وَالصَّالِحِينَ مِنْ عِبَادِكُمْ وَإِمَائِكُمْ. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں تم میں سے جو شوہر گنوا چکی ہیں ایسی عورتوں کا بھی نکاح کرواؤ، اور تمہاری اپنی لونڈیاں اور تمہارے اپنے جو غلام ہیں ان میں سے جو نیک ہیں، یعنی بدکار نہیں، برے نہیں، ایسے لوگوں کے نکاح کروایا کرو.
ان لوگوں کی شادی بیاہ کرواؤ. کیوں؟ اس لیے کہ ایک مرد کی ایک عورت کی جو فطری ضرورت ہے اگر اسے پورا نہیں کیا جا سکتا, اگر اسے پورا نہیں کیا جا سکتا, اس ضرورت کا نہ پورا ہونا سماج کے اندر ہزار قسم کی برائیوں کو جنم دیتا ہے, سماج کے اندر ہزار قسم کی برائیوں کو جنم دیتا ہے. اس لیے اسلامی شریعت اس بات کا حکم دیتی ہے وَانْكِحُ الْأَيَامَ مِنْكُمْ أَيَامَ مِنْكُمْ وَالصَّالِحِينَ مِنْ عِبَادِكُمْ وَإِمَائِكُمْ. سورہ نور کی اس آیت میں اللہ نے حکم دیا کہ تم اپنی لونڈیوں اور اپنے غلاموں کا نکاح کرواؤ. کس کے ساتھ نکاح کروائیں گے؟ اسلامی شریعت یہ کہتی ہے کہ یا تو نکاح کروانے کا جہاں تک معاملہ ہے, یہ غلام کا ایک لونڈی کے ساتھ نکاح ہو سکتا ہے, ایک غلام کا ایک لونڈی کے ساتھ نکاح ہو سکتا ہے, اسی طرح ایک غلام کا ایک آزاد عورت کے ساتھ نکاح ہو سکتا ہے. خود وہ عورت نہیں, وہ عورت اسے استعمال نہیں کر سکتی جو مالک ہے اس کی, اگر عورت کسی غلام کی مالک, لیکن کسی عورت کے ساتھ اس کا نکاح ہو سکتا ہے, لیکن یہ بہتر نہیں ہے, اس لیے کہ عورت آزاد ہے, یہ غلام ہے. جو آدمی خود اپنے نفس کا مالک نہیں ہے وہ آدمی کسی خاتون کی عقد کا مالک کیسے ہو سکتا ہے؟ لیکن وہی اس کے مقابلے میں لونڈی کے سلسلے میں اسلامی شریعت یہ حکم دیتی ہے کہ اس لونڈی کا نکاح دوسرے کسی مرد سے یعنی غلام سے یا پھر کسی آزاد مرد سے کرواؤ, نکاح کرواؤ ان کا. کیوں؟ اس لیے کہ وہ یہاں رہتے ہیں تو ان کی اس فطری ضرورت کا پورا ہونا ضروری ہے. اگر کوئی آدمی کسی اور سے نکاح کروا دیتا ہے تو پھر اس لونڈی کو خود استعمال نہیں کر سکتا, وہ خادمہ کے طور پہ خدمت کر سکتی ہے, خادمہ کے طور پہ خدمت کر سکتی ہے, لیکن خادمہ سے آگے بڑھ کر آپ اس سے کوئی معاملہ نہیں کر سکتے, اس لیے کہ بحیثیت بیوی وہ کسی اور کے نکاح میں جا چکی ہے, کسی مرد کے یا کسی عورت کے نکاح میں جا چکی ہے. اس خاتون کے ساتھ نکاح نہیں کر سکتے, اس خاتون کے ساتھ تم خصوصی تعلقات نہیں رکھ سکتے. اسلامی شریعت اس کا مجھ کو اور آپ کو حکم دیتی ہے. معلوم کیا ہوا کہ پہلے مرحلے میں تو اسلام اس بات کی تعلیم دیتا ہے کہ جیسے ان کی دوسری ضرورتیں پوری کرتے ہو ویسے ان کی فطری اور جنسی ضرورت کو بھی پورا کیا کرو. اور اگر کوئی آدمی کسی سے کسی لڑکی کا کسی لونڈی کا نکاح نہیں کروانا چاہتا, کیوں نہیں کروانا چاہتا, کیوں نہیں کروانا چاہتا؟ اس لیے نہیں کروانا چاہتا کہ دوسرے سے اگر نکاح کرے گا نکاح کرنے کے بعد اسے اپنی بیوی کو جب چاہے بلانے کا اختیار رہے گا. ملکیت آپ کی ہے, شوہر اگر کوئی اور ہے شوہر جب بلائے تب جا نہیں سکتی, جب بلائے تب اسے بھیجا نہیں جا سکتا. ایسی صورت میں اسلامی شریعت کہتی ہے ٹھیک ہے تم نکاح نہ کرواؤ نہ کرواؤ, لیکن اس عورت کی فطری ضرورت کو پورا کرنے کے لیے, اس کی ضرورت کو پورا کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے اس عورت کو تمہارے لیے حلال قرار دیا ہے. اسلامی شریعت کے اندر جو حدود متعین ہیں آپ دیکھیے, ایک آدمی اس عورت کے ساتھ اگر خود معاملہ رکھتا ہے کسی اور مرد کے ساتھ نکاح نہیں کروا سکتا, اور ایک عورت صرف ایک مرد کی ہی زیر نگرانی رہے گی, یا ایک عورت کا ایک مرد کے ساتھ ہی خصوصی تعلق رہے گا کسی اور کے ساتھ نہیں ہو سکتا. اسلامی شریعت کے ان باریک مسائل کو اگر آپ دیکھیں گے سمجھ میں یہ آتا ہے کہ اسلامی شریعت نے سماج کے یہ جو مسئلہ تھا لونڈی اور غلام کے مسئلے کو بڑی باریکی کے ساتھ سنبھال کر اسے منظم کرنے کی کوشش کی, اسے مہذب کرنے کی کوشش کی ہے. ویسے نہیں جیسے دنیا والے کہتے ہیں یہ عورتوں کے رسیہ ہیں, عورتوں سے صرف یہ جو ہے اپنی خواہشیں پوری کرنا جانتے ہیں, جو تصور دنیا کو دیا جاتا ہے غلط تصور ہے. اسلامی شریعت میں اس کا کوئی وجود نہیں, عورت کو اس بات کا حکم. بلکہ آپ کو ایک چیز بتاؤں, اہل علم نے یہ بات صاف لفظوں میں لکھی, اہل علم نے صاف لفظوں میں یہ بات لکھی ہے کہ اگر کوئی غلام یا کوئی لونڈی ایسی ہے جس کی فطری ضرورت پوری نہیں ہو رہی ہے, غلام کی اس لیے کہ غلام اپنی مالکن کے ساتھ نہیں کر سکتا, مالک کے ساتھ تو سوال نہیں پیدا ہوتا, لیکن کسی اور کے ساتھ اس کی شادی نہیں ہوئی ہے, اسلامی شریعت کہتی ہے کہ پھر ایسے غلام کا یا تو نکاح کروانا ضروری ہے, اور اگر آپ نکاح نہیں کروا سکتے اس لیے کہ آپ کو لگتا ہے نکاح کروانے کے بعد وہ محدود ہو جائے گا, اس کی خدمات مجھے لمیٹڈ ہی ملیں گی, اسلام کہتا ہے تب تمہیں بیچ دینا ضروری ہے, روک نہیں سکتے تم اس کو شادی سے, یعنی اسے منع کر کے نہیں رکھ سکتے, شادی بھی نہیں کرواؤں گا اور تمہیں میرے پاس باندھ کر بھی رکھوں گا نہیں. اہل علم نے صراحت کے ساتھ لکھا ہے کہ تم ایسے مرد کو آزاد, ایسے مرد کو یا تو تم کسی اور کے ہاتھ بھیج دو, شاید وہ لینے والا آدمی اس کی شادی کروا دے اور اس کی ضرورت بھی پوری ہو جائے, اس کی خدمت بھی پوری ہو جائے, اور اگر نہیں تو تمہیں کم از کم اس کی شادی کروانی پڑے گی. لونڈی کے سلسلے میں بھی یہی حکم ہے کہ اگر کوئی آدمی
उस लौंडी की फितरी जरूरत को खुद पूरा नहीं कर पा रहा है तो उसकी शादी किसी मर्द से करवा दे। लेकिन अगर उसे यह भी पसंद नहीं, खुद भी ताल्लुकात रखना नहीं चाहता और किसी से शादी भी नहीं करवाना चाहता इसलिए कि इस तरह वो एक तरह से आधी किसी और की हो जाएगी, फिर वो बरवक्त खिदमत के लिए भी नहीं मिलेगी, मैं जब खिदमत के लिए बुलाना चाहूंगा वो अपने शौहर के साथ रहेगी, ऐसा कोई तुम्हें डर है? तो इस्लाम कहता है तुम रोक के नहीं रख सकते, तुम बेच दो, तुम लौंडी को बेच दो ताकि जाकर वो किसी और की निगरानी में रहे। अब वो दूसरा आदमी चाहे तो उसकी फितरी जरूरत को पूरा करे या उसको पूरा करने के लिए निकाह करवा दे। इस्लामी शरीयत की ये तफसीली जो अहकाम है इन अहकाम की रोशनी में कोई ये नहीं कह सकता कि इस्लामी शरीयत का ये जो हुक्म है ये इंसानों पर जुल्म है। कोई शख्स ये कह सकता है कि ये सारी तफसीलात तो समझ में आते हैं, ये भी तो कहा जा सकता है, एक एतराज ये भी तो किया जा सकता है कि जिस तरह गुलामी की पहली शक्ल को इस्लाम ने दो टोक खत्म कर दिया, वैसे दूसरी शक्ल को क्यों नहीं खत्म किया? उसके पीछे जैसे मैंने कहा कि मकासिद हैं। अब दोबारा किसी को खरीद कर, दोबारा किसी को जबरदस्ती गुलाम बनाकर बेचने वाले मामले को तो काबू में लाया जा सकता है, लेकिन क्या इसकी कोई जमानत है कि आइंदा जंगे नहीं होंगी? जंगे होंगी, जंगे होंगी तो फिर जो है दुश्मन को कमजोर करने के लिए कत्ल ही कत्ल करेंगे, किसी को कैदी नहीं बना सकते। कैदी बनाने के पीछे जो मकासिद हैं उन तमाम मकासिद के हुसूल को सामने रखें तो इस हुक्म का बाकी रखना ये ज्यादा मसलहत के करीन था या मसलहत के मुताबिक था। इतना ही नहीं बल्कि आपको ये भी मैं बताऊं कि उस जमाने में गुलामों की एक बड़ी तादाद, गुलामों की एक बड़ी तादाद लोगों के माल की हैसियत रखती थी, लोग उनके मालिक थे। अचानक अगर ये कह दिया जाता कि तुम उनके तमाम मसाए उन तमाम के तमाम लोगों को आजाद समझो तो मसला यह होता कि फौरन एक इक्तिसादी बहरान खड़ा हो सकता। इसलिए इस्लाम ने दो टोक इस मामले में जंगी कैदियों के सिलसिले में दो टोक बात नहीं कही, लेकिन इस्लामी शरीयत ने लोगों के आजाद करने का इंतजाम बहुत किया। मालूम यह हुआ कि इस्लामी शरीयत ने ना तो गुलामी की इब्तिदा की है, ना इस्लामी शरीयत ने गुलाम बनाने की तरगीब दिलाई है, बल्कि मौजूद जो गुलामी की सूरतें थी उनको बेहतर तरीके से संभालने की इस्लामी शरीयत ने कोशिश की है। इसकी रोशनी में यह समझना मुश्किल नहीं है कि इस्लाम का यह जुल्म हरगिज हरगिज नहीं है। भाइयों, मैं एक और पहलू भी आपके सामने लाऊंगा। जो लोग इस्लामी शरीयत की इन तालीमात पर एतराजात करते हैं उन्हें इस्लामी शरीयत की मुकम्मल तालीमात को देखना चाहिए। अगर वह मुकम्मल तालीमात को देखेंगे उन्हें समझ में आएगा कि इस्लामी शरीयत ने गुलामों के साथ, लौंडियों के साथ कितना बेहतर सलूक करने की तालीम दी है। आप देखें इस्लामी शरीयत का एक रोशन बाब ये, इस्लामी शरीयत का एक रोशन बाब ये है कि इस्लाम ने इंसानों को ये बात समझाई, सिखलाई कि गुलाम को आज़ाद करना इस्लाम की नज़र में बड़ी फजीलत वाली बात बरकरार रखा। जंग में कैदी बनाकर गुलाम बना लिए जाएंगे, लेकिन इस्लाम ने गुलामों की आज़ादी के रास्ते ज़्यादा खुले रखे। कैसे? दो तरीक़ों से। एक तो मुतलक आजाद करने की फजीलत सुनाई, मुतलक आजाद करने की फजीलत सुनाई। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमाते हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह बात बयान फरमाई, सही बुखारी और मुस्लिम की रिवायत है, हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत, कहते हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो आदमी किसी गर्दन को, किसी मुसलमान की गर्दन को आजाद करता है, मतलब यह कि कोई कैदी था उसकी गर्दन को आजाद करता है तो अल्लाह तबारक व तआला उसके हर उज्व के बदले में आजाद करने वाले के हर उज्व को जहन्नम से नजात दे देते हैं। इस्लाम ने तरगीब दिलाई, इस्लाम ने पहले पहल रगबत दिलाई कि गुलाम को आजाद करना इस्लामी शरीयत की नजर में बड़ी फजीलत वाली बात है, बड़ी फजीलत वाली बात है। सूरह बलद, सूरह बलद आप पारे आम में पढ़ते हैं, अल्लाह तबारक व तआला ने उसमें नेकियों का तज़किरा करते हुए कहा फक्कु रक़बा, गर्दन आजाद करना जो एक बड़ी फजीलत वाला काम है। इस्लाम ने वैसे ही तरगीब दिलाई कि लोगों को आजाद करो, गुलामों को आजाद करो, गुलामों को आजाद करो। इस्लाम ने खूब तरगीब दिलाई, बड़ी फजीलतें दी। इस्लाम ने एक मुश्त एकदम मसला खत्म करने के बजाय पहले तो उनके मसाइल को मुनज्जम किया, दूसरी तरफ उन्हें आजादी देने की फजीलतें इस्लाम ने सुनाई। और आप जानते हैं इतने लोगों को आजाद किया, आप देखें हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु ने कितने लोगों को आजाद, कितने गुलामों को आजाद किया पता है आपको? तारीख पढ़कर देखें, अब्दुर्रहमान इब्ने औफ रजी अल्लाह तआला अन्हु ने कितने गुलामों को आजाद किया, हिसाब है हजारों की तादाद में गुलामों को आजाद करवाया।
صحابہ نے فضیلت والا کام سمجھ کر اسلام کا یہ روشن باب ہے. جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ اسلام نے غلامی کو باقی رکھا وہ یہ کیوں نہیں بتاتے کہ اسلام نے ترغیب دلائی ہے کہ غلاموں کو آزاد کیا جائے. اور اتنا ہی نہیں, دوسری شکل غلاموں کی اسلام نے یہ کی, لوگوں سے مختلف قسم کی غلطیاں ہو جاتی ہیں مسائل میں عمل کرنے کے سلسلے میں, جو غلطیاں ہو جاتی ہیں ان غلطیوں کے کفارے کے سلسلے میں اسلامی شریعت نے کئی مسائل میں یہ کہا تمہاری اس غلطی کا کفارہ یہ ہے کہ تم غلام آزاد کرو. غلام کی آزادی سے اس کفارے کا بظاہر, اس غلطی کا بظاہر کوئی تعلق نظر نہیں آتا, لیکن اسلام نے کہا غلام آزاد کرو. جیسے کوئی آدمی کسی مسلمان کو قتل کر دے غلطی سے, قتل دو قسم کا ہوتا ہے بنیادی, ایک قتل خطا اور دوسرا جو قتل عمد, بعض اہل علم نے تیسری بھی کہا شبہ العمد, اس کی تفصیل کا موقع نہیں. قتل خطا کا مطلب یہ ہے کہ آپ کا کوئی مقصد نہیں تھا کسی کو مارنے کا, آپ نے جو کوئی پتھر پھینکا غلطی سے کوئی آدمی گزر رہا تھا اس کے سر پہ لگا مر گیا. اسلامی شریعت کہتی ہے اس کے کفارے کی شکلوں میں سے ایک شکل یہ ہے کہ تم ایک مسلمان کو ایک گردن کو آزاد کرو, ایک مومن کی گردن کو آزاد کرو. قتل کیا اس کے بدلے میں دیت دینی ہے, اس کے وارثین کو دیت دینی ہے, لیکن ساتھ میں کہتا ہے ایک گردن کو بھی آزاد کرو. مقتول کے بدلے میں دیت دے رہے ہو لیکن ساتھ میں ایک گردن کو آزاد کرو, اسلامی شریعت نے اس بات کا حکم دیا. اگر کوئی آدمی قسم کھا لیتا ہے اور قسم کو پورا نہیں کر پا رہا ہے, قسم توڑ رہا ہے, اس کا کفارہ اسلامی شریعت نے بتایا. اس کا کفارہ کیا ہے؟ فَكَفَّارَتُهُ اِطْعَامُ عَشَرَةِ مَسَاكِينَ. اللہ تبارک و تعالی نے کہا کہ اس کا کفارہ یہ ہے کہ یا تو جو ہے ایک غلام آزاد کرو یا 10 مسکینوں کو کھانا کھلاؤ یا ان کو کپڑے پہناؤ. ایک غلام آزاد کرو, تم نے قسم کھائی قسم پوری نہیں کر پا رہے ہو, قسم توڑ رہے, غلام کو آزاد کرو. دیکھیں بظاہر غلامی کے مسئلے سے ان مسائل کا کوئی تعلق بظاہر نظر نہیں آتا, لیکن پھر بھی اسلام نے کہا غلام آزاد کرو. کوئی آدمی اپنی بیوی سے رمضان کے دن میں اگر صحبت کر لیتا ہے, خلوت کر لیتا ہے, پتہ ہے رمضان کے دن میں روزے کی حالت میں نہیں کر سکتا آدمی, اگر کوئی ایسا کر لیتا ہے تو اس کا کفارہ کیا ہے؟ اسلامی شریعت نے 3 کفارے بتائے. ان میں سے ایک کفارہ یہ بھی بتایا کہ ایک گردن آزاد کرو, ایک کفارہ یہ بھی بتایا کہ گردن آزاد کرو. اسلامی شریعت نے کہا ایک گردن آزاد کرو. ایک صحابی آئے کہنے لگے اللہ کے نبی دن کے وقت میں نے جو ہے اپنی بیوی کے ساتھ یہ معاملہ کر لیا ہے, میرا کیا مسئلہ ہوگا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کہا 2 مہینے مسلسل روزے رکھو. کہا اللہ کے نبی 1 مہینے کے روزوں ہی میں نوبت آ گئی ہے, 2 مہینے کے مسلسل روزے کہاں رکھ پاؤں گا؟ کہا گردن آزاد کرو. کہا کہ میری گردن کے علاوہ کسی اور گردن کا مالک نہیں ہوں. اللہ کے نبی نے کہا تب 60 مسکینوں کو کھانا کھلا دو. اس نے کہا اس کے لیے بھی پیسہ میرے پاس نہیں ہے. پھر اللہ کے نبی نے صدقے کا مال ان صحابی کو دیا, انہوں نے اپنی طرف سے صدقہ کرنے کے بجائے خود اپنے اوپر خرچ کیا اللہ کے نبی کی اجازت سے, اس کی تفصیل کا موقع نہیں. لیکن آپ دیکھیں کہ اگر کوئی آدمی رمضان کے دن میں اپنی بیوی سے خلوت کر لیتا ہے, اس کا کفارہ یہ بتایا کہ گردن آزاد کرو. اگر کوئی آدمی اپنی بیوی کو کہہ دیتا ہے انت علیہ کا ظہری امی, زہار کہتے ہیں ایک مسئلہ ہے, عرب کے لوگ یہ کہا کرتے تھے اپنی بیوی پہ غصہ دکھانے کے لیے کہ تم میری ماں کی پیٹ کی طرح ہو مجھ پر, مطلب یہ کہ جیسی ماں مجھ پر حرام ہو ویسے تم بھی مجھ پہ حرام. سورہ مجادلہ میں اللہ تعالیٰ نے اس کے احکام بیان کرتے ہوئے کہا اس کا کفارہ یہ ہے کہ دوبارہ بیوی کی حیثیت سے اس کے پاس جانا چاہتے ہو, جانے سے پہلے کفارہ ادا کرو, اور کفارے کی شکلوں میں سے ایک شکل یہ کہ غلام آزاد کرو. آپ اگر اسلامی شریعت کے احکام دیکھیں گے تو اسلام نے غلامی کو بڑھاوا دینے کے بجائے جو موجود تھی اس کو سدھارا, پہلے مرحلے میں اس کے احکام کو مہذب کیا, اور دوسرے مرحلے میں ان کے لیے آزادی کے راستے اسلام نے پیدا کیے. یہ ساری چیزیں اگر آپ دیکھتے ہیں تو پھر یہ سوال کہاں باقی رہ جاتا ہے کہ اسلام کا یہ ظلم ہے کہ اس نے لونڈی اور غلام کے مسئلے کو بڑھاوا دیا. اس سے آگے بڑھ کر اگر آپ دیکھنا چاہیں اسلامی شریعت کا ایک روشن باب یہ ہے کہ اسلام نے مسلمانوں کو اس بات کی تعلیم دی, کہا کہ اس بات کا خیال رکھو کہ لونڈی اور غلام تمہارے پاس ہیں لیکن اسلامی شریعت کے احکام کے تم پابند ہو. تاریخ اسلام میں بہت سارے احکام ہیں, میں سارے کے سارے کا احاطہ نہیں کر سکتا, ایک دو احکام آپ کو مزید سنا دیتا ہوں پھر کچھ چیزیں اور بھی سناؤں. دیکھیں ایک تو اسلامی شریعت نے کہا لونڈی کو لونڈی کے طور پہ اگر کوئی آدمی استعمال کر رہا ہے, اگر اس لونڈی سے بچہ ہو جائے تو پھر وہ لونڈی آپ کی زندگی تک لونڈی باقی رہے گی, آپ کی لونڈی باقی رہے گی, آپ کی زندگی کے بعد وہ آزاد ہو جائے گی. آپ کے بیوی کے آپ لونڈی کا استعمال کیا,
اس لونڈی سے اگر بچہ ہوا, اسلامی شریعت نے کہا کہ اب بچہ ہو جانے کے بعد اسے ام ولد کہتے ہیں. حضرت عمر کے زمانے میں حضرت عمر اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے باہم مشورے کے بعد یہ اعلان کیا کہ آج کے بعد ام ولد کو, بچے کی جو ماں بن گئی ہے, ایسی لونڈی کو نہ تو بیچا جائے گا, نہ وہ وراثت میں منتقل سمجھی جائے گی, اور نہ ہی کسی کو ہبہ ہدیہ کیا جائے گا. وہ تمہاری زندگی تک تمہارے بچے کی ماں, تمہاری لونڈی کی حیثیت سے رہے گی, تمہاری زندگی کے بعد آزاد ہو جائے گی. اسلامی شریعت نے دیکھیں ان کی آزادی کے کیا کیا راستے پیدا کیے, اسلامی شریعت نے کس طریقے سے اس مسئلے کو سنبھالا ہے. اتنا ہی نہیں, آپ کو ایک مسئلہ بتاؤں گا, بڑا دقیق مسئلہ ہے. اگر آپ سورہ نساء پڑھتے جائیں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک حکم یہ بھی دیا ہے کہ ایک آزاد آدمی کو چاہیے کہ وہ آزاد عورت سے ہی شادی کرے. لونڈی سے کیا وہ شادی کر سکتا ہے؟ لونڈی سے شادی کر سکتا ہے. اسلامی شریعت کا حکم یہ ہے کہ اگر خود کی اپنی لونڈی ہے تو اسے شادی کرنے کی ضرورت نہیں, اس لیے کہ نکاح کے بغیر بھی اس سے فائدہ اٹھانے کی چھوٹ اسلام نے دی. لیکن اگر کوئی آدمی خود کی اس عورت سے اس عورت کو شادی کر کے رکھنا چاہتا ہے, صرف لونڈی کے طور پہ نہیں, تو اسلام نے کہا یہ بڑی فضیلت والا کام, یہ بڑی فضیلت والا کام. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی یہ فضیلت بیان فرمائی کہ جو آدمی اپنی لونڈی کو آزاد کر دیتا ہے, اس کی تربیت کرتا ہے, پھر اس سے نکاح کر لیتا ہے, ایسے کرنے والے کو اللہ تعالیٰ ڈبل اجر دیں گے, دگنا اجر دیں گے. لونڈی سے خود لونڈی کے حصے سے فائدہ اٹھا سکتا ہے, لیکن اگر کوئی آدمی اپنی لونڈی کو آزاد کر کے, اس کی صحیح تربیت کر کے خود شادی کرتا ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ایسے آدمی کو ڈبل اجر اللہ تبارک و تعالیٰ عطا فرمائیں گے. اپنی خود کی لونڈی سے شادی کرنے والے کے لیے فضیلت. دیکھیں یہاں بھی آزادی کی ترغیب کیسے اسلام نے دلائی, اور دوسری طرف اسلام نے یہ کہا کہ اگر کوئی مرد خود اس کے پاس لونڈی نہیں ہے اور آزاد عورت سے وہ شادی کرنا چاہتا ہے, تو کہا آزاد عورت سے اسے شادی کرنا چاہیے, لیکن کسی اور کی لونڈی سے نکاح کرنا چاہتا ہے, جو لونڈی اس کے پاس نوکرانی کے طور پہ ہے, اس سے یہ اسے بیوی کے طور پہ نکاح کرنا چاہتا ہے, اسلام نے کہا کہ یہ نکاح آزاد آدمی کو نہیں کرنا چاہیے سوائے ایک کہ مجبوری ہو اس کے سامنے. ایک تو آدمی کے پاس تنگی ہو اتنی کہ اسے جو ہے اسے ایک آزاد عورت کے اخراجات, اس کی ذمہ داریاں اٹھانے کی ہمت نہیں, اتنی طاقت نہیں, اور دوسری یہ کہ اسے اس کا بھی ڈر ہے کہ وہ غلط کاموں میں مبتلا ہو جائے گا. ایسا ڈر ہو تبھی جا کر کسی اور کی جو لونڈی جو صرف اس کے پاس نوکرانی کی حیثیت سے, اس سے ایک آزاد آدمی نکاح کر سکتا ہے. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے اس کی حکمت بیان کرتے, یہ حکم آیت میں, حکم آیت میں, اس حکم کی حکمت بیان کرتے ہوئے شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے بڑی پیاری بات کہی. وہ کہتے ہیں کہ اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ فقہاء کرام میں سے ایک بڑی تعداد کا یہ ماننا ہے کہ لونڈی مثال کے طور پہ اگر میری ملکیت میں ہے, لونڈی اگر میری ملکیت میں ہے اور میں نے خود اس سے تعلق رکھا, جو بیٹا پیدا ہوگا میرا اپنا بیٹا ہوگا, جیسے ہارون رشید کا بیٹے امین اور مامون کا مسئلہ ہے, مامون لونڈی کا بیٹا تھا, یا اگر میں نکاح کر کے آزاد کر کے نکاح کر لیتا ہوں تو بھی میرا ہی بیٹا ہوگا, لیکن اگر میری لونڈی ہے, میں نے نوکر کے طور پہ صرف اس کو رکھا ہے, اب یہ لونڈی کسی اور کے نکاح میں دے دی گئی ہے, اسلامی شریعت کا اصول یہ ہے کہ گرچہ وہ نکاح کیا, اپنی ضرورت پوری کیا, لیکن اولاد ہوتی ہے تو حکم یہ ہے کہ وہ بچہ ماں کا بچہ سمجھا جائے گا, باپ کا نہیں, اور ماں چونکہ غلام لونڈی ہے تو وہ بچہ بھی غلام تصور کیا جائے گا. فقہا میں سے ایک بڑی تعداد اس قول کی قائل ہے. شیخ الاسلام نے تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے یہ جو کہا کہ تمہیں آزاد ہی سے شادی کرنی چاہیے, لونڈی سے شادی اسی وقت کر سکتے ہو دوسری کی لونڈی سے جب تمہیں ڈر ہو کہ تم جو برائی میں مبتلا ہو جاؤ گے اگر شادی نہیں کر پائے, اور دوسری طرف یہ کہ آزاد عورت کے اخراجات برداشت کرنے کی طاقت نہیں, تب تم یہ کر سکتے ہو. تو کہا اس لیے کہ اس سے پیدا ہونے والا بچہ غلام بن جائے گا, اس کے پیدا ہونے والا بچہ حکمن غلام, غلام کے حکم میں آئے گا, اس لیے اسلامی شریعت نے اس حکم سے منع کیا. سبحان اللہ بھائیو, یہ سارے احکام کیا ہمیں نہیں بتاتے کہ اسلام نے لونڈی اور غلام کے مسائل کو مہذب کیا, سنبھالا ہے, اور سماج میں ان کو بہتر طریقے سے واپس لانے, بہتر طریقے سے آزادی کی طرف لانے کی کوشش اسلام نے کی ہے. نہ یہ کہ ویسا ہے جیسے لوگ کہتے ہیں کہ اسلام نے عورتوں پر جو ہے ایک طرح سے ان کے
عزت کا خیال نہیں رکھا، غلاموں کی عزت نفس کا خیال نہیں رکھا، یہ بات اسلامی شریعت کے سلسلے میں غلط ہے۔ اور آخری بات کہنا چاہوں گا، اس سب کے باوجود اگر کوئی لونڈی اور غلام کے طور پر اپنے پاس کسی کو رکھتا ہے، اسلامی شریعت لوگوں کو اس بات کا حکم دیتی ہے کہ دیکھو تمہارے اپنے ساتھ یہ ہیں غلام صحیح، لیکن ان کے ساتھ حسن سلوک کرنے کے سلسلے میں تمہیں اسلام سخت تاکید کرتا ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی، کہا اخوانکم خوالکم جعلہم اللہ تحت ایدیکم، لوگو سنو، یہ جو لونڈی یہ غلام ہیں یہ تمہارے اپنے بھائی ہیں، یہ جو لونڈی اور یہ غلام ہیں یہ تمہارے اپنے بھائی ہیں، یہ تمہارے اپنی ملکیت میں آ گئے اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے حق میں یہ فیصلہ کیا۔ اب تمہارا کیا معاملہ ہے، تم کیا من مانی کرو گے، جو چاہے کرو گے؟ نہیں، فمن کان اخوہ تحت یدی، جس آدمی کا بھائی اس کے ہاتھ کے نیچے رہے تو اس کو چاہیے کہ جو کھاتا ہے ویسا ہی کھلانے کی کوشش کرے، جو پہنتا ہے ویسے ہی پہنانے کی کوشش کرے۔ سبحان اللہ، حسن سلوک کا ایسا حکم آپ نہیں سوچ سکتے، کہ غلام ہے آپ کا، لونڈی ہے آپ کی، لیکن آپ یہ مت سمجھو کہ آپ جو ہے بہت کچھ بن گئے، نہیں، اللہ تعالیٰ نے ان کی قسمت میں فیصلہ کیا، تمہیں مالک بنایا، انہیں تمہارا مملوک، تمہارا غلام، تمہاری لونڈی بنایا، لیکن تمہیں معاملہ کیسے کرنا چاہیے، جو تم کھاتے ہو انہیں کھلانے کی کوشش کرو، جو تم پہنتے ہو لباس پہنانے کی کوشش کرو، اور کام اگر لو اتنا ہی کام لو جتنا کام کرنے کی طاقت ان کے اندر ہے، جتنی طاقت ہے اتنا ہی کام لو، اور اگر ان کی طاقت سے بڑھ کر کوئی کام دے دیا، مثال کے طور پر آپ نے سمجھا کام آسان ہے دے دیا، اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس کام کے کرنے میں اسے مشقت ہو رہی، مشکل ہو رہی، اللہ کے نبی نے فرمایا فَلْيُعِنْهُ، جا کر اس کی مدد بھی کرو، جا کر اس کی مدد بھی کرو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی۔ حضرت ابو مسعود انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ابو مسعود انصاری حضرت عبداللہ ابن مسعود نہیں، حضرت ابو مسعود انصاری بدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، ان صحابی کا واقعہ کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ میرے غلام نے کسی مسئلے پہ مجھے غصہ دلایا تو میں نے اسے تھپڑ لگا دیا، مار دیا، میں نے اسے ایک گھونسا مار دیا، ایک تھپڑ لگا دیا، میں نے اسے مار دیا، میں نے اسے مارا ہی تھا کہ میری پیٹھ کے پیچھے سے مجھے آواز آئی، کہا کہ اے ابو مسعود، آج جتنی قدرت تم اس بندے پہ، اس غلام پہ رکھتے ہو، اللہ تعالیٰ تم پر اس سے کہیں زیادہ قدرت رکھتا ہے، جتنی قدرت تم اس پہ رکھتے ہو اس سے کہیں زیادہ اللہ تعالیٰ تم پہ قدرت رکھتے ہیں۔ حضرت ابو مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اچانک احساس ہوا، غصے میں مار تو دیا لیکن اللہ کے دیکھا پلٹ کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ کہہ رہے ہیں، تو یاد آ گیا کہ واقعی معنوں میں یہ جتنا مجبور ہے اس سے کہیں زیادہ مجبور تو میں اللہ تعالیٰ کے سامنے ہوں۔ اب انہوں نے سمجھ لیا، کہا کہ اب بہتر طریقہ یہی ہے، کہا کہ جا میں تجھے اللہ کے لیے آزاد کرتا ہوں، جو مارا تھا اس کے بدلے میں کہا کہ میں تجھے آزاد کر دیتا ہوں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پورا منظر دیکھا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ہی انہوں نے کہا اللہ کی خاطر میں ان کو آزاد کر رہا ہوں، اللہ کے نبی نے کہا اگر تم نے ایسا نہیں کیا ہوتا تو جو تھپڑ رسید کیا اس کے بدلے میں تمہیں جہنم کی آگ ضرور چھوتی ہے۔ آپ دیکھیں اسلامی شریعت غلاموں اور لونڈیوں کے سلسلے میں کیسے سنہری تعلیمات اپنے پاس رکھتی ہے۔ حاضرین گرامی، بات کافی لمبی ہو گئی، میں کیا بتانا چاہ رہا تھا مسئلہ، مختصر یہ بتانا چاہتا ہوں کہ دنیا والے اسلام کو جانتے نہیں، اور اسلام کو جانتے بھی سرسری موٹی موٹی دو چار باتیں جانتے، وہ جانتے ہیں جہاد کے نام پہ کچھ احکام ہیں، انسانوں کو غلام اور لونڈی بنا لیا جاتا ہے، یہ انسانوں پہ ظلم ہے، بس اتنا۔ اگر وہ شریعت کی یہ ساری تعلیمات دیکھیں گے، اور میں نے جیسے کہا یہ کچھ تعلیمات ہیں، ساری نہیں، نکات کے طور پہ ایک دو مثالیں دے کر میں نے کچھ مسائل بیان کیے، ورنہ اسلامی شریعت نے غلاموں اور لونڈیوں کے سلسلے میں جو تفصیلی احکام رکھے اگر ان کو پڑھا جائے اور باریکی کے ساتھ ان کا جائزہ لیا جائے، سمجھ میں یہ آئے گا کہ اللہ تبارک و تعالی نے جو بات کہی تھی کہ ولا یظلم ربک احدا، تمہارا رب کسی پہ ظلم نہیں کرتا، اس رب کی بھیجی ہوئی شریعت یہ اسلام بھی کسی پہ کوئی ظلم نہیں کرتا۔ لونڈی اور غلام کے سلسلے میں اسلامی شریعت نے جنگ کے پس منظر میں ان کو باقی رکھنے اور ان کے ساتھ معاملہ کرنے کے جو آداب سکھائیں، ان کی حکمت بھی اگر سمجھ لی جائے، سمجھ میں آتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی کے فضل و کرم سے
یہ اسلام کا ظلم نہیں، یہ اسلام کا رحم و کرم ہے کہ اسلام نے انہیں اتنی جو ہے منظم اور مہذب زندگی دینے کی کوشش کی ہے۔ میں اپنی بات کو مختصر کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ اسلامی شریعت کے احکام کو صحیح ڈھنگ سے سمجھنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے، اور جو احکام سمجھ میں آتے ہیں یا نہیں بھی آتے ہیں تو ان پر اللہ تبارک و تعالیٰ پر ایمان کے باب سے تصدیق کرنے والا مسلمان ہم سب کو بنائے، سکون و اطمینان اللہ تعالیٰ کی شریعت پہ ہم سب کو نصیب فرمائے، اور اس شریعت پہ عمل پیرا ہو کر اپنی دنیا کو بہتر کرنے اور اپنی آخرت کو سنوارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔